अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बहुत ही आसान और सस्ता नुस्खा बताने वाला हूँ जो सर से लेकर पाँव तक नसों को खोलने, खून के बहाव को बेहतर बनाने, हाथ और पाँव की जलन, सूजन, थकावट और पाँव के दर्द और क्रैम्प्स को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। ये इतना आसान नुस्खा है कि हर आम इंसान इसे आसानी से समझ के इस्तेमाल कर सकता है। अक्सर लोग दिन भर थके रहते हैं, पाँव भारी भारी लगते हैं या रात को पाँव में दर्द और झटके महसूस होते हैं। इन सब मसाइल की असल वजह खून का सही बहाव ना होना है। जब नसों में खून ठीक तरह से सही नहीं चलता तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक ग़िज़ा और ताकत सही नहीं पहुंचती, जिससे दर्द, जलन और सूजन हो जाती है। इस नुस्खे से खून का बहाव तेज होता है, नसों का बंद होना कम होता है, हाथ पांव हल्के महसूस होते हैं और जिस्म को दोबारा ताकत मिलती है। ये बेहतरीन नुस्खा ख़वातीन के कुछ आम मसाइल में भी मदद करता है। चलिए बिना देर किए जानते हैं कि ये क्या है, कैसे तैयार होता है और इस्तेमाल करने का सही तरीका कौन सा है ताकि मैक्सिमम फ़ायदा हासिल हो। जिन्हें खून के बहाव में मसाइल होते हैं उन्हें पाँव भारी भारी लगते हैं, रात को सोते वक्त पाँव में जलन होती है, टखनों में सूजन और दर्द होता है, चलने में मुश्किल होती है, खुजली होती है और सर्दी के मौसम में ये मसाइल और भी बढ़ जाते हैं। जब ऐसी तकलीफ होती है तो हम फौरन पेन किलर्स लेना शुरू कर देते हैं, फार्मेसी से लेके खा लेते हैं जिससे वक्ती आराम मिलता है। लेकिन पेन किलर इस मसले का इलाज नहीं, असल मसला वैसे का वैसे रह जाता है। असल वजह खून की गर्दिश का स्लो होना है और पेन किलर सिर्फ दर्द कम करते हैं, खून का बहाव ठीक नहीं करते। जबकि आयुर्वेदा के मुताबिक इससे नसों की बंदिश बढ़ जाती है और मेडिकल साइंस में इसे पुअर माइक्रो सर्कुलेशन कहा जाता है, जिसके लिए आज का नुस्खा आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। आप हैरान रह जाएंगे कि कुदरती चीज़ों से इतना ज़्यादा फ़र्क हो सकता है। बहुत से लोगों ने बताया कि जब वो दिन भर काम के बाद थके हुए घर आते हैं और ये नुस्खा ट्राई करते हैं तो उनकी थकावट दूर हो जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर पाँव से बदबू आती है तो इस नुस्खे से उसमें भी आपको बहुत फ़ायदा होना है। इन्फेक्शन का खतरा कम होता है और पाँव रिलैक्स हो जाते हैं। आयुर्वेदा के मुताबिक पाँव जिस्म का अहम मरकज़ होते हैं। ठंडी हवा, टेंशन और खून का बहाव कमज़ोर होने से नसों की बंदिश बढ़ जाती है, जो इस नुस्खे से कम होती है। पहले देखते हैं कि इस नुस्खे में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें फ़ायदा कैसे देती हैं। इस रेमेडी में सिर्फ 3 चीज़ें शामिल होनी हैं: गर्म पानी, नींबू और काफूर। ये तीनों चीज़ें अपना अपना फ़ायदा दिखाती हैं। वीडियो के आखिर में आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी बताएंगे जो इन तीनों में मिला के आप मुख्तलिफ फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। गर्म पानी नसों को खोलता है, खून के बहाव को तेज़ करता है और जिस्म को रिलैक्स करता है, जिससे क्रैम्प्स वगैरह ख़त्म होते हैं। दूसरा काफूर है, जो एक कुदरती चीज़ है जो खून की रगों को खोलता है, आसाब को सुकून देता है और खून की रवानी को बेहतर करता है। तीसरा लीमू है, जो जिस्म को डिटॉक्सिफाई करता है, जहरीली चीज़ें निकालने में मदद करता है और ये हमें इन्फेक्शन से बचाता है क्योंकि इससे इम्यूनिटी ताकतवर हो जाती है। अगर हो सके तो आप भीमसीनी काफूर लें जो ज़्यादा साफ और मौसर होता है, वरना आम भी चलेगा। बस आम काफूर से स्किन इरिटेशन और कभी कभी जलन हो सकती है, इसलिए बेहतर है भीमसीनी काफूर लें। हाउ टू प्रिपेयर। अब नुस्खा तैयार करने का तरीका समझ लें। सबसे पहले 3 से 4 लीटर पानी लें और उसे इतना गर्म करें कि पाँव डालते वक्त जले नहीं, लेकिन हल्की सी तेज गर्मी महसूस हो। अगर पानी बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो स्किन को नुकसान हो सकता है और अगर बहुत ठंडा होगा तो कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए पानी का दर्जा हरारत बहुत अहम है। अब इस गर्म पानी में 1 से 2 टुकड़े काफूर डाल लें। काफूर ज़्यादा मत डालें क्योंकि ज़्यादा काफूर से पाँव में जलन, खारिश या रेडनेस हो सकती है। इसके बाद आधा लीमू लें और उसका रस इस पानी में निचोड़ दें। लीमू के बीज पानी में ना जाने दें, सिर्फ रस ही इस्तेमाल करें। अब ये पानी एक प्लास्टिक या स्टील के टब में डाल दें, फिर दोनों पाँव इस पानी में डालकर आराम से बैठ जाएं। इस दौरान पाँव को बिल्कुल ढीला छोड़ दें, ज़्यादा हिलाना नहीं है, बस 10 से 15 मिनट सुकून से बैठना है। अक्सर लोग इस वक्त पाँव में हल्की सी चुभन, गर्मी या खारिश महसूस करते हैं। घबराना नहीं, ये इस बात की निशानी है कि ब्लड सर्कुलेशन बेहतर हो रही है। इस थेरापी के दौरान गर्म पानी, काफूर और लीमू मिलकर पाँव की जिल्द के जरिए नसों के अंदर तक असर करते हैं। गर्म पानी नसों को खोलता है, काफूर नर्व्स को रिलैक्स करता है और लीमू स्किन और पोर्स को साफ करता है।
اس کا سیدھا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پاؤں کا درد، جلن، کھجلی، سوجن اور بھاری پن آہستہ آہستہ کم ہونے لگتا ہے۔ بہت سے لوگ یہ بھی محسوس کرتے ہیں کہ اس تھراپی کے بعد ان کا دماغ ہلکا اور فریش ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاؤں کی نسوں میں خون ٹھیک طرح چلنا شروع ہو جاتا ہے، تو اس کا اثر پورے نروس سسٹم پر پڑتا ہے۔ اس لیے رات کو گہری نیند آتی ہے اور صبح اٹھ کر جسم زیادہ ہلکا محسوس کرتا ہے۔ ہاؤ ٹو گیٹ میکسیمم بینیفٹس۔ اب بات کرتے ہیں ان چیزوں کی جو اس تھراپی کو اور زیادہ طاقتور بنا سکتی ہے۔ اگر آپ کو سیاٹیکا یعنی ایک ٹانگ کا درد، اعصابی کمزوری یا گھٹنوں کا پرانا درد ہے، تو آپ اس پانی میں کچھ آپشنل چیزیں بھی شامل کر سکتے ہیں، جیسے 1 چمچ ایپسم سالٹ یا 1 چمچ گلابی نمک یا 1 چمچ اجوائن ملا سکتے ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی ایک چیز لیں، اسے 1 گلاس پانی میں اچھی طرح ابال لیں، پھر اس پانی کو باقی پانی والے ٹب میں ڈال کر مکس کر لیں۔ اس سے مسلز اور نروز پر اثر اور تیز ہو جاتا ہے اور درد میں زیادہ ریلیف ملتا ہے۔ اگر آپ کو پاؤں کے تلووں میں بہت زیادہ جلن ہوتی ہے، جسے نیوروپیتھی کہا جاتا ہے، تو آپ 1 چمچ سرکہ بھی اس پانی میں ڈال سکتے ہیں۔ سرکہ نروز کی جلن کو کم کرتا ہے اور سکن کو ٹھنڈک دیتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ سب چیزیں آپشنل ہیں۔ اگر آپ صرف گرم پانی، کافور اور لیموں سے بھی تھراپی کریں گے تو بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس تھراپی کو 7 سے 10 دن روزانہ کرنا بہتر ہوتا ہے۔ اکثر لوگوں میں اتنے دنوں میں 70 سے 80% فرق محسوس ہوتا ہے۔ اگر مسئلہ پرانا ہو تو 10 دن کے بعد ہر دوسرے دن یا ہفتے میں 3 مرتبہ کریں، تاکہ مسئلہ دوبارہ نہ ہو اور عادت بھی نہ بنائے۔ اب ایک بہت ہی اہم بات، اس تھراپی کے بعد اگر آپ تل کا ہلکا گرم تیل لے کر پاؤں کے تلووں پر 5 منٹ مساج کر لیں تو اس کا فائدہ دگنا ہو جاتا ہے۔ تل کا تیل ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے، نروز کو مضبوط کرتا ہے اور گھٹنوں کے درد، سیاٹیکا اور جلن میں بہت زیادہ مدد کرتا ہے۔ یہ تھراپی خاص طور پر کمزور بلڈ سرکولیشن، تھکے ہوئے پاؤں، کولڈ فیٹ، مائلڈ نیوروپیتھی، پاؤں کی بدبو اور سکن انفیکشن کے لیے بہت مفید ہے۔ اس سے انفیکشن کا خطرہ کم ہوتا ہے، سکن نرم ہوتی ہے اور پاؤں زیادہ ہیلدی لگتے ہیں۔ پریکاشنز دیکھیں، ہر ریمیڈی کی طرح اس میں بھی کچھ احتیاط ضروری ہے۔ اگر آپ کو سیاٹیکا، سویئر ڈسک بلج، L5، L4 یا S1 نرو کمپریشن کی وجہ سے ہے اور ڈاکٹر نے سرجری سجیسٹ کی ہے، تو یہ تھراپی دباؤ ختم نہیں کرے گی، لیکن درد اور جلن میں کچھ ریلیف ضرور ملے گا۔ اسی طرح اگر گھٹنوں کے درد، اوسٹیو آرتھرائٹس، روماٹائڈ آرتھرائٹس، لیگامنٹ ٹیئر یا کسی انجری کی وجہ سے ہے، تو یہ تھراپی پورا علاج نہیں ہے، بلکہ صرف کچھ ہیلپ کرے گی۔ اس لیے پہلے سمجھیں کہ یہ تھراپی کن مسائل کے لیے بہتر ہے اور کن کے لیے نہیں، پھر استعمال کریں۔ اس نسخے کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ جسم کی طاقت اور انرجی کو بڑھاتا ہے۔ صرف پاؤں ہی نہیں بلکہ ہاتھ، گردن، پیٹھ اور پورے جسم میں سکون اور ہلکا پن محسوس ہوتا ہے۔ یہ نسخہ سٹریس اور ٹینشن کم کرتا ہے، کیونکہ جب خون ٹھیک سے گردش کرتا ہے تو دماغ کو بھی آکسیجن ملتی ہے اور نیند گہری آتی ہے۔ اگر آپ کام یا اسکول سے تھکے ہوئے گھر آتے ہیں تو یہ نسخہ تھکان دور کرنے کا نیچرل طریقہ ہے۔ اس تھراپی سے مسلز اور نروز ریلیکس ہو جاتے ہیں، جس سے چلنے، اٹھنے اور بیٹھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ آپشنل چیزیں جیسے ایپسم سالٹ، گلابی نمک، اجوائن یا سرکہ ڈالنے سے یہ نسخہ اور زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے، خاص طور پر اگر پاؤں میں جلن، نروز کی چبھن، سیاٹیکا نرو یا گھٹنوں کا درد ہو۔ یہ چیزیں بلڈ سرکولیشن کو اور تیز کر دیتی ہیں، سویلنگ اور کریمپس کم کرتی ہیں اور پین ریلیف میں مدد کرتی ہیں۔ اس نسخے کے بعد تل کا ہلکا گرم تیل پاؤں کے تلووں پر ہلکا سا مساج کرنا بہت فائدہ دیتا ہے۔ اس نسخے کو روزانہ یا آلٹرنیٹو ڈے پر کرنے سے آپ پاؤں، ہاتھ اور پورے جسم کو ریلیکسڈ، ہیلدی اور پین فری رکھ سکتے ہیں۔ یہ طریقہ بالکل سیف، آسان اور نیچرل ہے اور ہر کوئی گھر پر آسانی سے فالو کر سکتا ہے۔ اس نسخے کا ایک اور بہت اہم فائدہ یہ ہے کہ یہ جسم کی امیونٹی اور ریزسٹنس کو بھی بڑھاتا ہے۔ جب خون کی گردش ٹھیک ہوتی ہے تو جسم کے خلیے زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور بیماریوں سے لڑنے کی طاقت بڑھتی ہے۔ اس تھراپی سے پاؤں کی سکن بھی مضبوط اور نرم ہوتی ہے، چھوٹی چھوٹی کٹس یا کریکس جلدی بھرتے ہیں اور بدبو اور انفیکشن کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ یہ نسخہ ان لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے جو لمبی محنت، کمپیوٹر یا موبائل کا زیادہ استعمال یا کھلے موسم کی وجہ سے پاؤں اور ہاتھ میں تھکان اور جلن محسوس کرتے ہیں۔ اگر آپ اس نسخے کو روزانہ یا ہفتے میں کچھ مرتبہ فالو کریں تو آپ کے پاؤں نہ صرف ہیلدی اور فریش محسوس ہوں گے
بلکہ جسم کی اوورآل انرجی بھی بڑھ جائے گی اور آپ دن بھر ایکٹیو اور طاقتور رہیں گے۔ ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا اور چینل پہ آنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔